بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سارے عالم کے مسلمانوں کے لیے بہت بہت عید مبارک. ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے عید مبارک. بڑا افسوس کا مقام ہے کہ عید مبارک مہینہ آیا ہوا ہے, مبارک دن ہے کل کا. اس کے واسطے بہت افسوس ہے جو ہمارے بھائیاں پریشان ہیں کیرلا میں. اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو ختم کر دے. ہم سب پہ مسلمانوں پہ اللہ تعالیٰ رحم فرما دے اس خیر و برکت سے, اس بقرعید کی عید کی. اور یہ میرے طرف سے سارے جہاں میں جہاں جہاں مسلمان ہیں ان کے واسطے بہت بہت عید مبارک. کیا آج تو سعودی عرب میں تمام عرب کنٹریوں میں عید ہو گئی, ان کے لیے بھی بہت بہت عید مبارک میرے طرف سے. سارے جہاں کے مسلمانوں کے لیے یہ ہے کہ کیرلا کے جو مسلمان ہیں وہ جو کیرلا کے جو لوگ ہیں مسلم, ہندو, سکھ, عیسائی, وہ سب کے واسطے کیرلا کے واسطے سب مدد کرے, ساری دنیا سے مدد کرے. جو جو بھائی ہے اپنے جو دوسرے کنٹریوں میں رہ رہے ہیں, امریکہ, لندن, دبئی, سعودی عرب, جہاں جہاں پہ بھی ہے وہاں سے سب لوگ امداد کر کے وہ کیرلا کے سب کے لوگوں کی مدد کرے, ہر آدمی کی مدد کرے. وہاں کیرلا میں لوگ بہت پریشان ہیں. یہ عید کا دن ہے آج ہمارے پاس ہندوستان میں, کل عید ہے. سب کے واسطے عید کا دن ہے. یہ عید جو ہے یہ بہت معنی رکھنے والی عید ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اس کے اوپر اسماعیل علیہ السلام کا کتنی بڑی قربانی دیے تھے, ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام. یہ ایسی سیم قربانی ہے جو آج کیرلا کے لوگ بھی پریشانی میں گزار رہے ہیں. سب لوگ اس کے واسطے مدد کرے. اور حیدرآباد کے جو لوگ جہاں تلنگانہ گورنمنٹ جو یہاں کے سی ایم صاحب ہیں انہوں بھی جو مدد کرے, بہت بڑی مدد کرے. 25 کروڑ روپے دیے ہیں کیرلا کے واسطے, جو دوسرے اسٹیٹوں سے کوئی اسٹیٹ والے نہیں دیے, جو ہمارے تلنگانہ کے سی ایم صاحب دیے ہیں. جیسا کہ اس زمانے میں نظام مدد کرتے تھے, بس آج یہاں کے چیف منسٹر صاحب بھی مدد کرے. الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. اور ہمارا بھی فرض ہے کہ کہیں حکومتاں کرنا نہیں ہے, کہ ہر آدمی کا فرض ہے جو وہاں جو کیرلا میں جو پریشان ہیں ان کی مدد کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.